العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول السلام علیکم میرے انتہائی سے اوپر میرے پاس کوئی لفظ نہیں خدا گواہ ہے کہ میں اس مسجد میں اپنے آپ کو ایسے محسوس کر رہا ہوں جیسے بغداد شریف میں بیٹھا ہوں اور اس مسجد کو بغداد شریف کی مسجد کا ہی حصہ سمجھتا ہوں میرے عزیز احسن صاحب نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ توجہ دلائی لیکن میں اس سے پہلے اس جانب متوجہ تھا یہاں بیٹھتے ہی یقین فرمائے مجھے وہ سارے پرانے چہرے یاد آ رہے ہیں اور بہت محبت کے ساتھ یاد آ رہے ہیں اس لیے کہ یہ وہ نسل تھی جو آپ کے والدین کی نسل تھی ان خلوص کے پیٹرن کو میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے نام میں اس لیے نہیں لیتا کہ شاید کسی کا رہ جائے اور وہ یہاں موجود ہو اور ناراض ہو جائے کہ سب کا نام لے رہا ہے میرا نام نہیں لے رہا لیکن وہ سارے بابے وہ بزرگ وہ اپنے کندھوں پہ کلاڑے اٹھائے ہوئے ہیں کیا وہ محبت کا زمانہ تھا کیا وہ پیار کا زمانہ تھا وہ کیا وفا کی مہک تھی کہ کبھی صاحب رحمت اللہ علیہ ان کے پاس جنگل میں بیٹھے ہوئے اور کبھی وہ سارے کلاڑے اٹھائے ہوئے بغداد شریف پہنچے ہوئے ہوتے تھے محبتوں کی ایک دنیا آباد اور میری اس بات کو بال برابر بھی مبالغہ نہ جانیے گا آپ میں سے ہر نوجوان ہر بیٹا ہر بچہ بلا تفریق مجھے اسی طرح عزیز ہے جس انداز سے وہ دربار شریف کے ساتھ محبت کیا کرتے تھے